ما بسیاری از کارا رو تعطیل میشه، یعنی نوشتن، آمپول زدن، کشاورزی، بیل، کلنگ، پیچ گوشتی، سوزن و نخ. اگر این نباشه بسیاری از کارا تعطیل میشه. एक अगर ये उंगली ना हो तो इस पे टीका लगाना, हल चलाना, पेच कष्ट को ये करना, बहुत सारी चीजें वो जो है हम नहीं कर सकेंगे ये अगर बॉइल अंगूश में अंगूश नगारी बोलें तो इधर हो इस उंगली के साथ हम अंगूठा लगाते हैं अपने इधरों में इन अंगूश आज हमें पवित्र और बुलंदतर ये जो है उंगली बहुत बड़ी भी है और तकड़ी भी है इन अंगूश अंगूठा विश्व कशेंगे इसमें अंगूठी अच्छी लगती है अगर अंगूठा बेन को नहीं हो बेन कशें اگر اسمه پنه اسمه پنه تو چیر لگ اما در مقابل دشمن مشترک انگشتا جمع میشن تو بخورن تو سینه دشمن دشمن که مقابل میں یہ پانچ اکٹھی ہو جائیں اور دشمن کو مارا ما جعفری هستیم شافعی حنبلی حنفی اما در مقابل دشمن مشترک با جمع میشیم نه میں فرما رہے ہم جعفری ہیں مالکی حنبلی شافعی حنفی ہم سب جمع ہو جائیں دشمن کے لیے اکٹھے ہو جائیں ان کو بنابراین شیعہ بودن ہم بہت حفظ کریں اسی وجہ سے شیعہ ہمیں اپنے شیعہ ہونا جو ہے اس کو ہم محفوظ رکھیں اما مسلمان ہاں بہت متحد بشن مسلمان آپس میں متحد رہے این چند جملے برای این سوال من اینه کہ در جلسے این افطاری خانمانے بودن باقی جلسہ خانمانی سن خانم ہاں اینجا فقط جلسہ مخصوص میان شب ہائے احیامیان مراسم میان شب نامیان ان المسلمین والمسلمات قرآن میگه که وز قرنفی بیوت کن ترجمه کن یعنی تو خونه قرار بگیرید کہہ که اپنے گھروں میں رہنا اور تو کا جو ہے قرآن میگه زن تو خونه بمونه اما امول نباشه وذکر نه ما یتلا علیکن نه من آیات الله یعنی قرن نه وذکر نه زن باید تو خونه باشه اما باید دانشمند باشه مثل بنت الهدا عورت گھر میں رہے لیکن عقل والی ہو مثل بنت سیدہ بنت الهدا کی طرح یعنی شما قرنه رو عمل میکنید وذکرنه رو عمل نمیکنید آپ قرنه کو عمل کرتے ہیں وذکرنه کو عمل نہیں کرتے ہیں مثل ممبریا ما ممبریا روزه میکنیم بگردونیم نمیخندونیم و حالا که قرآن میگه و انه و هو از حک و ابکا خدا هم میخندونه هم میگردونه ما فقط میگردونیم یعنی 50% عمل میکنیم جس طرح کہتے ہیں مقرر خطیب جو ہے لوگوں کو رلاتا ہے تو خود نہیں روتا ہساتا ہے تو خود نہیں ہستا ایک فیصد ہم عمل کرتے ہیں پچاس فیصد نظر آتے ہیں واعظ ہم باید بگردونے ہم باید بخندونے خطیب کو چاہیے رلائے بھی صحیح ہسائے بھی ما 50% عمل میکنیم 50% عمل کرتے ہیں نیاز زن به دین بیش از مرده عورت کو دین کی مرد سے زیادہ ضرورت ہے اگر نیاز زن بدین بیشتر نبود نمیگفتن نماز را از 9 ساله شروع کنه اگر زیادہ ضرورت نہ ہوتی تو عورت کے لیے 9 سال کے بعد نماز واجب نہ ہوتی سبحان اللہ این که میگن دختر زودتر نماز بخونه معنیش اینه که نیاز زن بدین بیشتر از پسره جس طرح کہتے ہیں کہ لڑکی جلدی نماز پڑھے 9 سال کی ہو تو لہذا دین میں عورت کو بہت ساری چیزیں جلدی اب لوگوں سے مردوں سے آگے ہونا چاہیے اون مقداری که تو حالا خانمان اینجا نبودن توبه کنید کہتے ہیں کہ آپ نے جس طرح ابھی افطاری کی ہے جس طرح آپ کھانا کھاتے ہیں عورتوں کو بھی افطاری کی دعوت کیا کریں اور نہیں کی تو توبہ کریں کیوں نے دعوت کی عورتوں کی محور دین ما مکہ از زن و مرد با ہم دین میں عورت اور مرد ایک ہے ابراہیم و حاجر از ہم جدا نشدن حضرت ابراہیم اور حضرت حاجرہ آپس میں اکٹھے رہیں جدا نہیں ہوئے زینب کبرا از امام حسین جدا نشد سیدہ زینب امام حسین علیہ السلام سے جدا نہیں ہوئے حضرت موسی ہمیشہ با یکی از این زنها بود یا زن دختر شعیب یا زن فرعون یا خواهرش یا مادرش حضرت موسی کسی ایک عورت کے ساتھ تھا یا فرعون کی عورت کے ساتھ یا حضرت شعیب کی بیٹی کے ساتھ یا اگر دل خوبه چرا شما بشنوی خانمت نشنوه اگر دین اچھی چیز ہے آپ میری باتیں سن رہے ہیں عورتیں کیوں نہیں آئیں کہ وہ سنیں میری باتیں ایامی که حضرت زهرا نمیرسید برای پاس سخنرانی علی امیر المومنین امام حسن میرفت منبر امیر المومنین گوش میداد منبر برای حضرت زهرا نقل میکرد جہاں جناب سیدہ نہیں جا سکتی تھی امام حسن آتے تھے وہاں سے سن کے آ کے ماں کو سناتے تھے زن و مرد هم باید مثل هم بشینن نه که دو سوم مال مردا یه سوم مال زنا ارث پدر اونی که مرد دو برابر ببره یعنی که امام باڑے یا یہ چیزیں جو ہوتی ہیں برابر کے حقوق ہونے چاہیے بیٹھنے کے یعنی کہ چھوٹی سی جگہ عورتوں کے لیے اور بڑی سی جگہ مردوں کے لیے اور کسی کے باپ کی ملکیت نہیں ہے سب اکٹھے ہونا چاہیے پس این یک اشکال شما که خانوما رو کنار دادید ایک اطلاع یہ ہے کہ آیا آپ نے دعوت نہیں کی یہ مسئلہ مهم ہے بہت مهم مسئلہ ہے
یک شوخی بکنم خنده یک مزاق کرنا چاہتا ہوں ہنسنے والا کسی میگفت من دختر بزرگ شد کسی نے کہا کہ میری بیٹی بڑی ہو گئی دعا میکردم خدا یه دوماد خرپول قسمتم کن دعا کرتا تھا کہ ایک داماد دے جس کے پاس ایک پورا گدھا پیسے ہو میگفت خدا دوماد قسمتم کرد داماد بھی اللہ تعالی نے ہمیں دے دیا اس بندے خیر ہے بالکل نہ دے پیسے اترے نہیں تھے میگو 50% مستجاب شد اس نے کہا کہ 50% دعا قبول ہوئی 50% نہیں ہوئی پیسے نہیں گفتم داماد خرپول داماد قسم کرد خیر ہے بالکل نہ دے حالا ما هم روزه میخونیم روز اردو نمیشه ترجمه کرد بیا کسی گفتن شنا بردی؟ کسی سے کہا کہ آپ تیرنا جانتے ہیں؟ گفت من 50% شنا بردم ہاں 50% جانتا ہوں گفتن چجور؟ کہا کیسے؟ گفت شیرجه میرم بیرون میام شما هم 50% مسلمانید چون مردان یا زنان نمیان آپ بھی 50% مسلمان ہیں آپ کو دعوت نہیں کی آپ خود آئے ہیں از فرد و شب خانوما بیان کال سے جو بھی دعوت کرے اور تو بھی دعوت کرے بس سلام علیکم آواز بلند صلی اللہ علیہ وسلم محمد کسی کو سوال پوچھتا ہے سوال وغیرہ پوچھتا ہے بھائی علی کسی سوال پوچھنا ہے پوچھ سکتے ہیں شما روحانی ثابت هم دارید اینجا؟ شما دائما اینجا؟ خب چند تا جو... اینا همه پاکستانی هن؟ اینا همه پاکستانی وقت اینا هر شب میان مسجد؟ خیلی ها میان یعنی هر شب شما 10 تا جوون دارید؟ بله یکی از اون 10 تایی که هر شب میان میتونی برندش کنی؟ یکی کی؟ اینا شما؟ اینا